बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। कल्लत हीलती अंत वसीलती अदरिकनी या रसूलल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। जूं जूं सबक याद हुआ ज़िंदगी निसाब बदलती गई। मैं हूं प्रोफेसर मोहम्मद मुनीर कादरी। ज़ीवकार नाजरीन, आज मेरी गुफ्तगू का मौजू है आज के नौजवानों की नाकामी और परेशानी की वजूहात। बहुत सी वजूहात हैं, मगर मेरे नुक्ता नज़र से 3 बुनियादी वजूहात हैं जिन पर मैं बात करना चाहता हूँ। आज जब हम देखते हैं तो नौजवानों की गालिब अक्सरियत इस्तराबात व इल्तहाबात, तफक्करात, फ़िक्रियात, तरद्दुदात, परेशानियों का शिकार नज़र आती है। उसकी बुनियादी वजह भी वो खुद ही हैं, नाकाम हो रहे हैं। तो नाकामी की बुनियादी वजूहात में समझें। पहली जो मैंने देखी है, महसूस की है, इमोशनली ब्लाइंड फेथ इन रिलीजियस एंड पॉलिटिकल लीडर्स। कि नौजवानों की बड़ी अक्सरियत जो है वो मजहबी रहनुमाओं और सियासी रहनुमाओं के पीछे अंधाधुंध चल रही है। पहली बात दिल पर लिख लें कि गैर मशरूत इताअत और कामल वफादारी सिर्फ अल्लाह और उसके रसूल की है। बाकी आप हर एक से इख्तलाफ कर सकते हैं, मगर बदबख्ती ये है कि नौजवान नाकाम क्यों हो रहे हैं। नौजवानों की अक्सरियत जो है वो किसी न किसी मजहबी रहनुमा के पीछे लगी हुई है, सियासी रहनुमा के पीछे लगी हुई है। फिर एक एक मसलक के 20 नामवर उलमा इकराम हैं जिनका हम दिल से एहतराम करते हैं, सियासतदान हैं मुख्तलिफ पार्टियों के, और जो जिसके पीछे लगा है फिर वो उसके साथ इतना जज्बाती और एहसासाती हो गया कि बस उसी मजहबी रहनुमा को, हाँ एक ही मसलक के मुख्तलिफ हूँ, और सियासी पार्टी के लीडर को अक्ले कुल समझता है, गलतियों से पाक समझता है। बस अंधाधुंध तकलीद हो रही है। उन रहनुमाओं के पीछे लग के मजहबी और सियासी वो इख्तलाफात बर्दाश्त नहीं करता, वो लड़ने झगड़ने गालियों मुग़ल्लज़ात पर उतर आता है, आपस में दुश्मनियाँ पाल लेते हैं। अब देखते हैं सोशल मीडिया पर देख लें, दूसरे ज़राए पर देख लें कि किस तरह से ज़बान दराज़ी की जा रही है। भाई समझें, आप जिस पीर सियासी लीडर को, मजहबी रहनुमा को मानते हैं मानें, लेकिन एक बात जहन में रखें, उसको मानें, उसके पीछे चलें, मगर अक्ले कुल उसको ना समझें। बाकियों का भी इख्तराम करें, इख्तलाफात करें, मगर मुहज़्ज़ब और शाइस्ता तरीके से। किसी के दिल आज़ारी करके, किसी पर ज़बान दराज़ी करके, इतराज़ात, अल्ज़ामात, तनकीदात, गालियाँ निकाल कर वो मसले का हल नहीं। तो बिला वजह तो मैं आपसे कहता हूँ कि अगर आप रहना चाहते हैं परेशानियों से पाक, तो जिसके मर्ज़ी मगर पीछे चलें, मगर अंधाधुंध तकलीद ना करें, उसे अक्ले कुल ना समझें। यही ना समझें कि जो उसने कह दिया है वो हमारे यहाँ मजहबी रहनुमा, सियासी रहनुमा मुख्तलिफ मामलात में बार बार मौक़िफ़ बदलते हैं, यू टर्न ले लेते हैं, कभी कुछ कहते हैं, और जैसे ही वो मौक़िफ़ बदलते हैं मानने वाले भी उनको सही साबित करने के लिए बस उनके पीछे लगे रहते हैं। तो इस चीज़ को समझें, अक्ल समझ शऊर को इस्तेमाल करें, इस्तदलालात से काम लें। जब भी बात करें दलाइल के साथ करें, मसालों के साथ करें, हक़ाइक़ के साथ करें, जज्बाती होकर बात ना करें। तो पहली नाकामी की वजह और परेशानी की वजह ये है, इस पर गलबा पाले तो फिर मसला ही कोई नहीं। आप ताकि आप अपने हर नौजवान को चाहिए कि अपना एक कोई ज़ाती बड़ा मकसद बनाएं और उस पे के पीछे ही चलें, इसको हवा ना बनाएं, इसके पीछे भागे ना। तो पहली वजह। दूसरी जो नाकामी की वजह नज़र आ रही है नौजवानों की गालिब अक्सरियत की, वो क्या है
ایکسیسو یوز آف سوشل میڈیا. ہر نوجوان لڑکا ہو یا لڑکی، بلکہ نوجوان سے پہلے بالکل نو عمری میں ہی اس نے موبائل پکڑا ہوا ہے، لیپ ٹاپ اس کے پاس ہے، ہمہ وقت وہ موبائل کے ساتھ کھیل رہے ہیں، اور اس کے اوپر جو فنکشنز ہیں یوٹیوب پر، فیس بک اور دوسرے، وہ سارے فضولیات پر مبنی ہیں، فواحشات پر مبنی ہیں، بے فائدہ ہیں، مگر ہمہ وقت لگے ہوئے ہیں. آنکھیں خراب کر رہے ہیں، صحت خراب کر رہے ہیں، دماغ خراب کر رہے ہیں. نوجوانوں کی اکثریت اپنی صحت کے ساتھ ساتھ پیسے کا ضیاع کر رہے ہیں، اپنا وقت برباد کر رہے ہیں اور اپنے اصل مقصد سے ہٹ رہے ہیں. تو خاص طور پر نوجوان طلباء و طالبات سے میں گزارش کرتا ہوں، اور والدین کی ذمہ داری ہے. وہ والدین میں دیکھتا ہوں، آپ بھی دیکھتے ہیں، 2 وقت کی روٹی بڑی مشکل سے ہے، بظاہر بڑے غریب لگتے ہیں، مگر 20 30 ہزار 50 ہزار کے موبائل لڑکے لڑکی نے پکڑے ہوئے ہیں. بھائی کون سا ریسرچ ورک وہاں ہو رہا ہے؟ اگر عقل سے کام لیں، سمجھ سے کام لیں، اور والدین کڑی نگرانی کریں، یہ ان کی رعیت ہے، ذمہ داری ہے کہ میں نے اپنے بیٹے بیٹی کو موبائل دیا ہے تو اس کا استعمال کیا ہو رہا ہے. نہیں کرتے تو آپ ذمہ دار. تو چونکہ پوچھنے والا کوئی نہیں، نوجوانی کا دور ہے، جذبات، احساسات، دائیات غالب ہوتے ہیں، اور اس میں موبائل پر، لیپ ٹاپ پر، میڈیا پر، سوشل میڈیا پر زیادہ تر جذبات کو بارانگیخت کرنے والی، جذباتی کرنے والی، احساساتی کرنے والی، سٹیمولیٹنگ زیادہ چیزیں ہیں، جن کی وجہ سے نوجوان برباد ہو رہے ہیں، ناکام ہو رہے ہیں، پریشان ہیں، اور پریشانیوں میں تفکرات میں مسلسل اضافہ ہی کرتے رہے ہیں، فائدہ کو نہیں ہو رہا. تو دوسری کام اس میں والدین کی ذمہ داری ہے، اساتذہ کی ذمہ داری ہے، خاص طور پہ والدین سنیں، ان کی ذمہ داری ہے، اور پھر اساتذہ کی اور بڑوں کی، جس کا جہاں لیوریج ہے وہ استعمال کرے، نوجوانوں کو ریگولیٹ کرے، چیک کرے، کڑی نگرانی کریں. ورنہ بڑی تیز رفتاری سے نوجوانوں کی غالب اکثریت جو ہے وہ پریشان ہو رہی ہے، بیماریوں کا شکار ہو رہی ہے، ناکامیوں کا شکار ہو رہی ہے، نامرادیوں کا شکار ہو رہی ہے، اور اپنا بیڑا غرق کر رہی ہے. نفسیاتی اعتبار سے، جسمانی اعتبار سے، ذہنی اعتبار سے، معاشرتی اعتبار سے، اخلاقی اعتبار سے، مذہبی اعتبار سے، جملہ اعتبارات سے وہ اپنا ستیہ ناش کر رہے ہیں. ان کو روکنا، ٹوکنا، سمجھانا، قابو میں لانا کن کی ذمہ داری ہے؟ یہ والدین کی 80% ذمہ داری ہے، پھر اساتذہ کی، دوسروں کی. اور جب والدین غفلت کا شکار ہوتے ہیں، کھلا چھوڑ دیتے ہیں، جو والدین اپنے بچوں کو کھلا چھوڑ دیتے ہیں، پھر وہ بچے بھی والدین کو کھول دیتے ہیں. تو دوسری ناکامی کی وجہ ہے. تیسری ناکامی کی وجہ نوجوانوں کی وہ ہے اوور یوز آف جنک فوڈز، پیکڈ فوڈز. گلی گلی، محلے، بازاروں میں ہر جگہ آپ دیکھتے ہیں 90% فاسٹ فوڈز کی دکانیں کھل گئی ہیں، جنک فوڈز کی، علم غلم گند پرال کی، اور وہاں ہر جگہ رش ہے. ہر نوجوان لڑکا لڑکی میں دیکھتا ہوں پیزے کھا رہے ہیں، برگر کھا رہے ہیں، زنگر برگر کھا رہے ہیں، دوسری ساری جتنی بھی قسم کی جنک فوڈز کا استعمال کر رہے ہیں، اور ساتھ کیا کر رہے ہیں؟ سافٹ ڈرنکس، انرجی ڈرنکس اور دوسرے مشروبات جو سراسر صحت کے لیے نقصان دہ ہیں. تو اس میں بھی اپنا پیسہ برباد کو، خاص طور پر اپنی صحت کا بیڑا غرق کر رہے ہیں. اور اکثر نوجوان جو ہیں وہ جسمانی عوارض کا شکار ہو رہے ہیں، ہوتے ہیں، ان کے معدے کام نہیں کر رہے، پھر وہ روتے ہیں، دوتے ہیں، پریشان ہوتے ہیں. فزیکل ان کے اندر پاور نہیں رہی، وہ جوان ہیں مگر ان کے اندر جان نہیں رہی، اور نہ ہی جان ہے، بیماریوں کے گھر بن گئے ہیں. تو نتیجہ یہ ہے کہ اس وجہ سے وہ ناکام بھی ہو رہے ہیں. ان کی جب وہ جنک فوڈ کے مسلسل استعمال سے ان کی ذہنی توانائیاں، ذہن صحیح کام نہیں کرتا، جسم صحیح کام نہیں کرتا، دماغ صحیح کام نہیں کرتا، ان کا دل صحیح کام نہیں کرتا، وہ صحیح کام کر ہی نہیں سکتے، بیٹھ ہی نہیں سکتے، کیونکہ یہ آہستہ آہستہ یہ جنک فوڈز ان کو اندر سے تباہ و برباد کرتی ہیں، کھوکھلا کر دیتی ہیں، معدے کا بیڑا غرق کر دیتی ہیں، اور بہت سی جسمانی بیماریاں پیدا کر رہی ہیں، نوجوانوں میں بیماریاں پیدا ہو رہی ہیں. تو میں یہ سمجھانا چاہ رہا ہوں کہ 3 بنیادی اور بھی وجوہات ہو سکتی ہیں. اگر ان تینوں پر ہی آپ غلبہ پا لیں تو بہت سی پریشانیوں اور ناکامیوں سے بچ سکتے ہیں. مائی مشن از
sharing knowledge and serving others. وَمَا تَوْفِيقِي إِلَّا بِاللَّهِ.